बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ईद उल अधा मुबारक हो सब देखने वालों को और चाहने वालों को। शुरुआत करते हैं हज के मौके के ऊपर जो मस्जिद निमरा जो अरफात के अंदर है उसके ऊपर जो शेख साला बिन हामिद जो इमाम और खतीब हैं हरम के मस्जिद अल हरम के, उन्होंने दिया। उससे एक हल्का सा आपको सुनाता हूँ, फिर बताते हैं कि क्या इस मौके के ऊपर हो रहा है दुनिया के अंदर, पाकिस्तान के अंदर। और सुने। اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم تولى شأنهم، اللهم تولى شأنهم، اللهم أطعم جائعهم واكس عاريهم وآوي طريدهم واجبر كسيرهم وآمن خائفهم واكفهم شر أعدائهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. तो ये थी दुआ उन सब लोगों के लिए, चाहे वो गाजा में हो, चाहे पाकिस्तान में हो, कश्मीर में हो, कहीं भी हो, कि उनकी उनकी जिंदगियां तब्दील करे अल्लाह। और स्पेशली जो गाजा के अंदर हो रहा है उसके लिए तो ये दुआ बहुत ज़रूरी थी। और फोकस भी इसका उस पे रहा, फोकस तो इस पे रहा, मगर जो हुक्मरान वक्त हैं सऊदी अरब से लेकर जॉर्डन से लेकर मिस्र तक और पाकिस्तान तक, क्या वो सिर्फ दुआओं दुआओं तक ही रह गए हैं? हम 50 से जायद ममालिक की बात कर रहे हैं दुनिया में जो मुस्लिम मेजॉरिटी हैं, लेकिन सैडली इस ईद के ऊपर, ईद उल अधा के ऊपर, और इस त्यौहार का यानी इस मौका यानी मकसद क्या है? सैक्रिफाइस है ना, कि आप कुर्बानी दें। और हम वो कुर्बानी ट्रेस करते हैं हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, और उन्होंने जो कुर्बानी दी अपने बेटे हजरत इस्माइल की। अच्छा, जो क्रिश्चियन और यहूदी हैं वो, उनका भी ये इंटरप्रिटेशन है, वो कहते हैं कि जी कुर्बानी दी गई थी, हजरत इसहाक को रखा गया था सामने। तो ये एक बुनियादी एक यहाँ से फर्क शुरू होता है इस्लाम, ईसाइयत और यहूदी जो बिलीफ्स हैं, क्योंकि हम सब यकीन तो एक ही अल्लाह में करते हैं। यहाँ तक कि ईसाई अपनी इंटरप्रिटेशन के अंदर उसको थोड़ा सा म्यूटिलेट कर देते हैं उस डेफिनेशन को। लेकिन बुनियादी तौर पे ये एब्राहमिक रिलीजन्स इसलिए ही कहे जाते हैं क्योंकि इनकी कहानी शुरू होती है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से। और इस मौके के ऊपर, ईद उल अदा के मौके के ऊपर, सबसे इंपॉर्टेंट रिमाइंडर हमारे हम मुसलमानों के लिए है उस सिग्निफिकेंस का कि हम कहाँ से आ रहे हैं, हमारी ओरिजिन स्टोरी क्या थी, उसके अंदर इस कुर्बानी का क्या अहमियत थी, और उस कुर्बानी को अल्लाह ने फिर किस तरीके से नवाजा, एक दुम्बा रख के सामने जिसको कुर्बान किया गया। और हजरत इब्राहिम की जो लाइन थी, जो पुश थी, उसे बरकरार रख के। तो ऐसे मौके के ऊपर जहाँ पे लोग अपनी कुर्बानियाँ अपने वक्त की, अपने पैसे की, अपने अम, खर्चों की, ही हर चीज के ऊपर, अपने नफ्स की के ऊपर अगर काबू कर लें, और जो उनकी ख्वाहिशात हैं उनकी कुर्बानियां, ये सब चीजें आके यहाँ पे खड़ी होती हैं। और गाजा के अंदर हमने देखा है कि फलस्तीनियों ने अपनी किस तरीके से अपनी जान की, अपने माल की, अपने बच्चों की कुर्बानियां दी हैं आज़ादी के लिए, इस ख्वाहिश के लिए कि वो एक अपना सर झुका के ना जिए, किसी के पांव तले ना जिए, और अल्लाह के नाम पे उन्होंने एक स्टैंड लिया है। तो ये तो कुर्बानियां चल रही हैं दुनिया भर के अंदर गाजा को लेकर। पाकिस्तानी क्या कुर्बानियां दे रहे हैं इस साल? पाकिस्तानी कुर्बानी, बहुत कुर्बानियां दे चुके हैं पिछले एक साल के अंदर। पिछले रमजान से लेके अब तक तो, रमजान तो खैर दूर की बात नहीं है, अभी है, मगर पिछली ईद उल अजहा लास्ट ईयर जो थी मई के अंदर 2024 के अंदर, तो उस वक्त पाकिस्तान अपनी जमहूरियत की कुर्बानी दे चुके थे। पाकिस्तान अपने हकूक की इस पिछले एक साल के अंदर कुर्बानियां दे चुके हैं। अदलिया कुर्बान हो चुका है। पाकिस्तान का 26वीं आईनी तरमीम के बाद आपका आइन कुर्बान हो चुका है। अब तो 27वीं आईनी तरमीम की बातें भी हो रही हैं। जो 26वीं आईनी तरमीम के अंदर गुंजाइश रह गई थी, गलतियां जो हो गई थी, वो अब 27वीं आईनी तरमीम भी मुकम्मल उसको कोई गुंजाइश नहीं छोड़ेगी। पाकिस्तान की अवाम ने बहुत कुर्बानियां दी हैं
اپنی معیشت، اپنے مستقبل. جو یوتھ ہے وہ ایک بہت ہی فرسٹریٹڈ ماحول کے اندر اپنے آپ کو پا رہی ہے، اور اس کی فرسٹریشنز اب کھل کے زیادہ بڑھ رہی ہیں، کیونکہ جو آپ کی معیشت ہے وہ بہت متاثر ہو چکی ہے. یہاں تک کہ آپ کو لونز ہی ملے ہیں، اور آپ کی باتیں اور دعوے تو بہت بڑے تھے، مگر آپ کسی بھی بیرومیٹر میں پاکستان کو دیکھ لیں، چاہے وہ ویمنز رائٹس ہو، ڈیموکریسی ہو، سول رائٹس ہوں، لیگل رائٹس ہوں، اکنامک رائٹس ہوں، سب کے اوپر پاکستان نے پچھلے ایک سال کے اندر ڈکلائن دیکھا ہے. اور شاید اسی لیے یہ عید اتنی اچھی نہیں شاید لوگوں کے لیے گزرے، کہ اتنی قربانیاں دینے کے بعد بھی اگر یہی حالات ہیں، یہی حالات چل رہے ہیں، کوئی راستہ آگے کا نظر نہیں آ رہا، ابھی بھی لوگ قید ہیں، اور قیدی 804 بھی قید ہے. تو اس عید کے اوپر ان کی بہن کیا کہہ رہی ہیں، علیمہ خان، پہلے انہیں سنتے ہیں اور پھر بات کو ذرا ایک طرح براڈر کانٹیکس دینے کی کوشش کرتے ہیں. اور آپ ایک بندہ آ کے کہہ کہ جی میری ابھی تو پوائنٹ ہی نہیں ہوا، تو جج صاحب کو کہنا چاہیے تھا کہ آپ جائیں پروسیکیوٹر جنرل کو بلا کر لائیں، کیونکہ وہی پہلے اس کے لائر تھے، اور آپ 2 گھنٹے کے اندر ان کو یہاں پیش کریں. یہ جج صاحب کو کہنا چاہیے تھا. جج صاحب نے یہ نہیں کہا، انہوں نے 11 تاریخ کی ڈیٹ دے دی ہے. توشخانہ کیس، 190 ملین پاؤنڈ کیس، اب اس کی یہ ہیئرنگ بھی ہونی تھی نا، وہ دوبارہ ایڈجرن ہو گئی. کوئی اچھی خبر اس خاندان کے لیے تو نہیں ہے. کچھ خاندانوں کے لیے شاید اچھی خبریں ہوں، لیکن بائی اینڈ لارج پاکستانیوں کے لیے اچھی خبریں اس سال نظر نہیں آتی. یعنی محسوس نہیں ہوتا کہ یار یہ سال ہم نے کیا اچیو کیا، کس کاسٹ پہ اچیو کیا. کرپٹو والیٹس اور کاؤنسلز تو بنا دیں، ایس آئی ایف سی بھی ایک کھڑا کر دیا، لونز قرضے بھی اٹھا لیا آپ نے، مگر کیا ہوا پھر ایونچولی؟ لوگوں کا سینٹیمنٹ کیا ہے؟ کیا وہ ان سب قربانیوں کے بعد جو ان کے نام پہ دی گئیں یا ان سے دلوائی گئیں، کیا وہ خوش ہیں؟ کیا وہ سیٹسفائیڈ ہیں؟ کیا انہیں اپنا مستقبل کچھ نظر آ رہا ہے اس پورے نظام کے اندر، یا وہ اپنے آپ کو اس ایک اندھیری نگری میں دیکھتے ہیں؟ بہت مشکل ہے کہنا کہ اس وقت پاکستان، اور اسپیشلی ہم بات کرتے ہیں قیدیوں کی، تو بات کی ہم نے، نظام کی بات بھی کی، بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے؟ ان کی عید، ان کی قربانیوں کی کون بات کرے گا؟ اسپیشلی جو ہزاروں کی تعداد میں وہاں پہ لوگ جاں بحق ہوئے، سویلینز شہید ہوئے، سینکڑوں کی تعداد میں غائب کر دیے گئے اور ابھی بھی لاپتہ ہیں. اور اب اس کے اوپر کہا جا رہا ہے، سرفراز بگٹی جو وہاں کے وزیر اعلیٰ ہیں، کہاں سے آئے ہیں وہ بھی ہمیں پتہ ہے، کون سی جماعت سے ان کا تعلق ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان سب کارروائیوں کے پیچھے ہندوستانی را انوالوڈ ہے. ایک پریس کانفرنس دی تھی انہوں نے اس عید کے موقع کے اوپر. آئی اپولوجائز کہ آپ کو یہ بھی میں سنانا مجھے پڑ رہا ہے، مگر امپورٹنٹ ہے، سنیں اور پھر بات کو. میجر ملٹری آپریشن کی ضرورت نہیں ہے، بیکاز وہ ہمیں جو ریکوائرمنٹ، ہم اینڈ گول اچیو کیا کرنا ہے وہ اچیو اسی طرح سے ہوگا اسمارٹ کائنیٹک آئیڈیاز کے ساتھ. تو یہ تھے سرفراز بگٹی، اور یہ بتا رہے تھے کہ جی ہندوستانی ہاتھ موجود ہیں یہاں پہ، احتیاط کیجئے گا ذرا. الزام تراشی تو ہر کسی کے اوپر کی جا سکتی ہے، لیکن اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھنا بہت مشکل ہے، مگر بہت ضروری بھی ہے اس موقع پر، عید کے موقع پر. عید مبارک آپ کو، آپ کے چاہنے والوں کو، پاکستانیوں کو. دعا ہے آپ کی قربانیاں سب قبول ہوں اور پاکستان کے حالات بہتر ہوں، ہم سب کے حالات بہتر ہوں. پاکستان سے باہر ہیں جو لوگ دنیا بھر میں، مگر کیا یہ ہو پائے گا؟ یوکرین سے لے کے غازہ، کشمیر اور خاموشی. خیر، مگر ہماری زندگیاں امید پہ چلتی ہیں، اور ہمارا یقین ہے کہ چیزیں بہتر ہوں گی. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.